अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, 9 मई के बाद फौजी डंडा जो चलना शुरू हुआ है, अब फैसला किया गया है कि चीफ जस्टिस के दामाद का फौजी अदालत में ट्रायल किया जाएगा। चीफ जस्टिस का दामाद बाकायदा फैसलाबाद में आईएसआई के दफ्तर पर हमले में मुलव्विस था और इसके ठोस शवाहिद अब इदारों के पास आ गए हैं। जनरल आसिम मुनीर ने जिस तरह ऐलान किया था कि कोई तफरीक नहीं की जाएगी, चाहे आम गरीब का बंदा हो, बच्चा हो, या फिर जो एलीट क्लास है, अमीरजादे हैं, उनके बच्चे हो, वो मुलव्विस हो जो 9 तारीख को फौजी तंसीबात पे हमले किए गए, फौज पे हमले किए गए, फौजी सलामती पे हमले किए गए, पाकिस्तान पे हमले किए गए। अब जनरल आसिम मुनीर ने जो फैसला किया था, जिस अज़म का इजहार किया था, अब उस पे अमल होता हुआ भी नजर आ रहा है। गुज़िश्ता दिनों हमें नजर आया साबिक आर्मी चीफ की नवासी खतीजा शाह को जिस तरह गिरफ्तार किया गया, जिस तरह उसकी गिरफ्तारी के लिए बाकायदा साबिक आर्मी चीफ के घर पर छापा मारा गया, इसका गुमान नहीं था, तसव्वुर नहीं था। और जरा यहां तक दावा करते थे दोस्तों, खतीजा शाह को भी ये लगता था अगर वो साबिक आर्मी चीफ के घर में पनाह ले ले, अपने जो दादा अब्बू हैं उनके घर में पनाह ले लें, तो शायद वो महफूज रहेंगी, लेकिन वहां से भी उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। अब वो हिरासत में है और जिस तरह उन्हें इंसदादे दहशतगर्दी अदालत में पेश किया जा रहा है, वही बर्ताव किया जा रहा है जो एक आम पाकिस्तानी के साथ किया जाता है। यानी जो इंसाफ है, यानी दो नहीं एक पाकिस्तान वाला जो इमरान नियाजी ने नारा लगाया था, अब नजर यह आ रहा है कि मौजूदा हुकूमत और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर उस पर अमल दरामद कर रहे हैं। जहां खतीजा शाह ताकतवर शख्सियत, बाअसर शख्सियत, जिसको बचाने के लिए बाकायदा वजीर आजम हाउस से राब्ते किए गए, शहबाज शरीफ से सिफारिशें करवाई गई और तगड़े राब्ते किए गए, लेकिन वो राब्ते कोई काम ना आए। अब दोस्तों मामला यह है, जहां खतीजा शाह गिरफ्त में आ गई है, वहां एक और ताकतवर शख्सियत चीफ जस्टिस लाहौर हाईकोर्ट का दामाद जो है वो गिरफ्त में आएगा और अब उसका फौजी अदालत में ट्रायल किया जाएगा। 9 तारीख को जब इमरान खान को गिरफ्तार किया गया तो शवाहिद, जो ठोस शवाहिद हैं, बाकायदा ऑडियो, वीडियोस, दस्तावेजात, गवाहान मौजूद हैं, वो बाकायदा इस बात का इजहार कर रहे हैं कि अली अफजल साई, जो कि चीफ जस्टिस लाहौर हाईकोर्ट अमीर भट्टी का दामाद है, वो फैसलाबाद में आईएसआई के दफ्तर को तबाह करने में, आग लगाने में मुलव्विस था। लिहाजा अब इन ठोस शवाहिद की बुनियाद पर उसका जो ट्रायल है वो फौजी अदालत में किया जाएगा। दोस्तों, अली अफजल साई जो है बड़ी ताकतवर शख्सियत, उसे गुमान किया जाता था और पंजाब हुकूमत पे जो मामलात होते थे, जो अदालतों में होते थे और अदालतों से इमरान खान को जो रिलीफ दिलवाना होता था, तो अली अफजल साई अपने सुसर यानी चीफ जस्टिस लाहौर हाईकोर्ट के जरिए इमरान खान और तहरीक इंसाफ को वो रिलीफ दिलवाता था। अब दोस्तों मामला यह है कि चीफ जस्टिस अमीर भट्टी जो है उसकी भी बोलती बंद हो चुकी है, क्योंकि अब इंटेलिजेंस के पास ठोस शवाहिद हैं, ठोस रिपोर्टें हैं, और इसी बुनियाद पे अब दावे ये सामने आ रहे हैं कि इमरान खान ने मुल्क से फरार होने के लिए बाकायदा ये ऑफर कर दी थी, ये दरख्वास्त कर दी थी कि वो या तो लंदन या फिर अमेरिका में पनाह ले सकता है, असाइलम ले सकता है, इसीलिए उसे पाकिस्तान से जाने दिया जाए। लेकिन जब इंटेलिजेंस हुकाम को ये खबरें पहुंची तो इमरान खान समेत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुतअद्दिद रहनुमाओं के, तकरीबन 150 से ज्यादा रहनुमाओं के नाम जो है नो फ्लाई लिस्ट में डाले जा चुके हैं। इमरान खान एक जानिब तो ये कह रहा है कि जो कुछ 9 तारीख को हुआ वो इंटेलिजेंस एजेंसीज ने करवाया था और एक इमरान खान और तहरीक इंसाफ के खिलाफ बड़ी साजिश की गई थी। लेकिन दोस्तों अब जो रिपोर्ट मंजर आम पर आई है उसमें तहलका खेज इंकशाफात किए हैं। जनरल नदीम अंजुम, डीजी आईएसआई, और आईएसआई की जो रिपोर्ट है उसमें बाकायदा वो नाम लिए गए हैं कि किस तरह 9 तारीख की मंसूबाबंदी की गई थी और इस पूरी मंसूबाबंदी में इमरान खान बजाते खुद शामिल था। बाकायदा ये तफसील मैं अब आपके सामने रखने वाला हूं, आपने गौर से सुननी है, एक एक लफ्ज आपने गौर से सुनना है, इंतहाई अहम मालूमात है। ये जो इंटेलिजेंस ने हुकूमत को आगाह किया है कि 9 और 10 मई के दिन जो कुछ हुआ इसका ख्याल और प्लानिंग बहुत अरसे पहले ही हुई थी और इसमें इमरान खान मुबैना तौर पर मुलव्विस थे। रिपोर्ट में बताया गया है कि पीटीआई के ज्यादातर रहनुमाओं को मुबैना प्लान का इल्म ही नहीं था, इसे खुफिया रखा गया था और सिर्फ चंद काबिल भरोसा वफादारों, जिनके नाम रिपोर्ट में शामिल हैं, को इसका इल्म था। और यही वो अफराद थे जिन्होंने इमरान खान की हिदायत पार्टी के दीगर हलकों तक पहुंचाई। इंटेलिजेंस ने पीटीआई के अंदरूनी जराये का हवाला देते हुए इल्जाम आयद किया है इमरान खान ने खुसूसी तौर पर हिदायत दी थी कि इनकी गिरफ्तारी की सूरत में पहले से तयशुदा मकामात और जगहों को हदफ बनाया जाए। 9 मई को मुराद सईद ने यह बात पार्टी के रहनुमाओं को अपनी ट्वीट्स के जरिए बताई
اور ہدایت کی کہ بتائے گئے مقامات پر مظاہرے شروع کیے جائیں. یعنی پہلے سے پلاننگ کر دی گئی تھی کہ وہ فوجی تنصیبات کون کون سی ہیں جہاں جا کے مظاہرے کرنے ہیں، ان کو ٹارگٹ کرنا ہے. اس حوالے سے مراد سعید کا جو کردار تھا انتہائی اہم تھا، اور اب تک مراد سعید فرار ہے، وہ گرفت میں نہیں آیا ہے. انٹیلیجنس رپورٹ میں بتایا گیا ہے اسد عمر، مراد سعید، اعظم سواتی عمران خان کے قریبی ساتھی ہیں. ساتھ ہی یاسمین راشد، حماد اظہر اور اون عباس بپی کا نام پنجاب، مراد سعید اور عمر ایوب کا نام کے پی، جبکہ علی زیدی کا نام سندھ، علی نواز ایوان اسلام آباد اور قاسم سوری کا نام بلوچستان میں پیش آنے والے واقعات میں شامل ہے. انٹیلیجنس کے مطابق اقتدار سے نکال باہر کیے جانے کے بعد عمران خان نے ایک جارحانہ لیکن جعلی بیانیہ بنانے کی کوشش کی اور کئی سازشی نظریات پیش کیے جن میں عالمی گٹھ جوڑ سے لے کر انٹیلیجنس ایجنسیوں کے ہاتھ اپنے قتل کے منصوبے کا ذکر جیسی باتیں شامل تھیں. اس انٹیلیجنس رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے عمران خان نے اپنے حامیوں کے ذہنوں میں اس قدر زہر انڈیل دیا تھا کہ ان لوگوں نے کھل کر فوج اور اس کی سینئر قیادت کی توہین کی. مختلف سوشل میڈیا پلیٹ فارمز استعمال کیے. یہ عمران خان کا سوچا سمجھا منصوبہ تھا جس کی مدد سے عوام کو اپنی ہی فوج سے لڑانے کی تیاری کی گئی تھی. ایجنسی نے اپنی رپورٹ میں بتایا کہ اپنے اشتعال انگیز خطبات کی مدد سے عمران خان نے سوچے سمجھے انداز سے فوج کے سینئر عہدیداروں بشمول آرمی چیف، ڈی جی آئی ایس آئی، ڈی جی سی وغیرہ پر الزامات عائد کیے. یعنی عمران خان پہلے ڈی جی سی ڈرٹی ہیری کہتا تھا، جنرل فیصل نصیر کو ٹارگٹ کرتا تھا، پھر ڈی جی آئی ایس آئی جنرل ندیم انجم کو ٹارگٹ کیا، پھر آرمی چیف کو اس نے ٹارگٹ کرنا شروع کیا. یہ تمام جو معاملات ہیں رپورٹ میں درج کی گئی ہیں. آگے کہا گیا اس رپورٹ میں الزامات عائد کیے تاکہ موقع ایسا بھی تھے جن پر عمران خان نے نام لے کر الزامات عائد کیے. ایجنسی نے یہ بھی بتایا کہ عمران خان اس قدر مایوس ہو چکے تھے کہ راولپنڈی میں 6 مئی کی ریلی کے حوالے سے پی ٹی آئی کارکردگی کا جائزہ لیتے ہوئے اجلاس میں انہوں نے ریلی کچہری چوک یعنی آرمی ہاؤس کے قریب کنٹونمنٹ ایریا پر ختم کرنے کے بجائے مری چوک پر ختم کرنے کی وجہ سے پی ٹی آئی راولپنڈی چیپٹر کو سختی سے ڈانٹا. یعنی عمران خان کی خواہش یہ تھی کہ 6 تاریخ کو جو ریلی نکالی گئی ہے وہ آرمی چوک تک جائے، یعنی آرمی کا جو اہم تنصیبات ہیں، اہم مقامات ہیں، آرمی ہاؤس ہے، وہاں تک جایا جاتا، لیکن وہ ریلی وہاں نہیں گئی تو عمران خان برہم ہو گیا تھا. رپورٹ میں بتایا گیا عمران خان جانتے تھے کہ پارٹی کی اول اور دوسرے درجے کی قیادت ان کی گرفتاری کی صورت میں پرتشدد مظاہرے نہیں کرے گی. انہوں نے ایک میکنزم تشکیل دیا تاکہ صرف اپنے قابل بھروسہ وفاداروں کے ساتھ رابطہ ایپ اور عمران-ٹائگرز.com جیسے آن لائن پلیٹ فارمز کے ذریعے رابطے میں رہیں، جن میں عمران ٹائگرز اور آئی ایس ایف کارکنان شامل تھے. یہ بھی بتایا گیا کہ عمران خان نے یونین کونسل کی سطح تک پارٹی کی تنظیم کی تھی تاکہ پارٹی کی صلاحیت میں اضافہ کیا جا سکے اور کارکن فوری طور پر متحرک کیا جا سکے. انہوں نے اپنے کارکنان سے وفاداری کا حلف لیا تھا اور وہ ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے اور ہر حال میں ان کی ہدایت پر عمل کریں گے. عمران خان کو توقع تھی کہ عوام بڑی تعداد میں پرتشدد مظاہرے کریں گے. انہیں ان کے کچھ مشیروں نے یہ یقین کرنے پر مجبور کر دیا تھا کہ ملک میں ہر جگہ افراتفری پھیل جائے گی اور حکومت بشمول فوجی قیادت گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو جائے گی اور اپنی شرائط منوائی جا سکیں گی. فوج کی جانب سے تحمل کے مظاہرے نے انہیں بے خوف کر دیا اور وہ غلطی سے یہ سمجھ بیٹھے کہ فوج کمزور ہو چکی ہے اور ان کے دباؤ کا سامنا نہیں کر سکتی. انہیں یہ تاثر بھی دیا گیا تھا جیسے ہی عوام فوجی تنصیبات اور اہم مقامات پر جمع ہوں گے تو فوج اندر سے بھی ہلچل کا شکار ہو جائے گی. انٹیلیجنس ایجنسی نے اس صورت میں عالمی پہلوؤں کا بھی ذکر کیا. بتایا کہ مغربی ممالک کے ظلم خلیلزاد جیسے ترجمانوں نے امریکہ کی ڈیپ اسٹیٹ کی مدد سے عمران خان کے لیے مہم چلائی. کچھ آزاد مبصرین نے اس تمام تر صورتحال کو آئی ایم ایف کے موجودہ اقدامات سے جوڑنے کی کوشش کی اور بتایا کہ کچھ انٹرنیشنل کھلاڑی چاہتے ہیں کہ پاکستان ڈیفالٹ کر جائے اور ملک میں افراتفری پھیل جائے. یہ وہ پورا منصوبہ ہے جو خفیہ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ کس طرح عمران نیازی نے منصوبہ بنایا تھا، پلاننگ کی تھی، باقاعدہ ٹارگٹ سیٹ کیے تھے. اس کے لیے مختلف ایپس جو اپلیکیشنز ہیں وہ بنائی گئی تھیں، اس پہ کارکنان کو متحرک کیا گیا تھا، ان سے وعدے لیے گئے تھے اور پھر 9 تاریخ کو جو کچھ ہوا ایک پوری منصوبہ بندی کے تحت کیا گیا تھا. اب باقاعدہ تحریک انصاف کے رہنما اس بات کا اعتراف کر رہے ہیں، اعتراف گناہ کر رہے ہیں، لیکن اگلے 48 گھنٹوں میں دوستو بڑی کارروائی ہونے والی ہے جہاں تحریک انصاف کے یہ کارکنان جنہوں نے مختلف فوجی تنصیبات پہ حملے کیے ان کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل شروع ہو گیا ہے.
اب عمران خان کے گرد بھی گھیرا تنگ ہو گیا ہے. عمران خان جو اس کا منصوبہ ساز تھا, کیونکہ جنرل آصم منیر ہیں وہ اپنی تقریروں میں کہہ چکے ہیں, نہ صرف